big party band has told me कि शेष बोली पढ़ने वाले का नाम लिया जाता है तो इन दिनों से पता जाता है कि हुजूर सुना बंदे कि फुलाने का पिक्चर है थोड़ी सात दिन मुझे पढ़ते हैं प्यार पता लग गया मेरे आका की सात दूध वो ही पड़ेगा जितना पक्का होगा जितना हलाल ज्यादा होगा वो दूध पर पड़ेगा अगर तुझे गलती की कर दे तो मैं खिताब लूंगा बड़ी मेहरबानी अगर मैं लगाऊं मैं फिर सजाम का की फायदा कि जो चोरियां चले आए चाहे वो भी डोल के डोल जाओ एक ऐसे सुनिए दार चले चले माफ नहीं आमिना बिलाल माफ करें अलामा इमार अंदर लाओगे फरमाया सुनिए अगर पहला करना है मोहम्मद के करीब में मैं दुआ करना जिधर जितनी जल्दी चुप करके मोदी जाते हैं उस पढ़ना शुरू करते हैं अल्लाह उन्हीं जल्दी बड़ी में रहते हैं अस्सलाम وعلى آله وأصحابه
یہ وعدہ میرا کہ تیرا نہیں, یہ رب کا وعدہ ہے. جدا وعدہ اتنا پکا ہے کہ نما امرہ اذا اراد شیئا ان یکون له کن فیکون. ادھر ارادہ کر رہے ادھر آرڈر کر رہے کہ کام ہو جائے, جدو اللہ نے بندے کو یاد کر رہے ہیں بندہ یاد کرے کہ بندہ اللہ یاد کرے تو جدو اللہ یاد کرے اللہ کی وہ یاد کرے جدو اللہ یاد کرتا ہے نا کہ اللہ لوگوں کی زبان کے حق فرید یا فرید کا نعرے جاری کروا دیں. جی نہیں پتا کہ لیاقت باغ کی بڑی کٹ کے لیے 60 لاکھ بندہ جڑا کے جس مول کی ڈیزل کے پرمٹ نے اپنا دین بچیا وہ جیو جیو کی چھٹے پٹی چل رہی سی. ہم تو کہتے تھے اس کے جنازے میں کوئی نہیں آئے گا, یہ بندے کتوں آ گئے. ایک بار کی قبر میں چھو آواز آئی, انہوں نے کہ بھوکی بند کر کے محمد سے وفا کر محمد سے بفاتو لے تو ہم دے یہ جہاں چیز ہے کیا لوگ. جدو میرے قائد جنازہ نکل لیا کتابوں کنڈی کے گلی کے اندر مذاق سو لیتا ہے جو ہے بڑے بڑے حکمران جن میڈیا کوریج نہیں دیتی ہے وہ بھی کہہ رہے شاید ہم جاتے ہیں روڈ خالی ہو جاتے ہیں صرف روڈ تے گڈی ہوئی تے یا گاڑ ہوئی ہم جاتے ہیں روڈ خالی ہو جاتے ہیں. جی عاشق کا راہ ہے ہر طرف سے عوام امڑ رہی ہے انہیں بندے کتوں آ گئے تاجر بھیڑی بولے فرمایا آقا ہے فقیروں پہ ہوں پیار کچھ ایسا خود بھیک دے اور خود رہے میری مرنے کا پھلا. کبھی خواب میں بھی دیکھی یہ تھی جھولی میں جو گدا یار کرتی ہے جڑے نبی پاک کے غلام کے بات کرے نا وہ بادشاہ بھی نہیں نواز ہے. Yeah.
छोटा सा वो डब्बू भैया छोटा सा चलता है तो बुलाने पाकिस्तान की ग्रोथ थोड़ी पहली तो गदाई के बदौलत जनाब भाई मोहम्मद आजम साहब
ਸਹੀ ਸੱਚੇ ਸਾਡਾ ਦੀਨ ਵੀ ਬਿਤਰ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਬਿਤਰ ਫਰਮਾਏ ਨਾਸਾ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਸ ਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਬਿਤਰ ਫਰਮਾਏ ਦੀਗਰ ਆਬਾ ਸਨਾ ਖਾਨ ਬੈਕਰੇ ਸੋਜ਼ੋ ਖੁਦਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਅਮਾਨਤ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਬੈਲੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਬਰ ਬੜੀ ਆਸਨ ਨਾਲ ਚਾਹਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਅਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ میں بھی آیا کی پڑھی اللہ نے فرمایا محبوبہ قبول ذرا آپ کا نام کھولو یہ اہل کرم محبوبہ حکم کرتے ہیں آڈر کر کے فرما دیے حکم لگا دیے لیکن اگر عشق سے فریب کے بیڑے میں کھلو کے ترجمہ کرا تو ترجمہ پڑھتا محبوبہ
اونچے حضرت سبحان اللہ بنی اسرائیل کے اندر ایک بندے کی کتاب کھلی بڑے بےسوخی نہ کرو تین پٹری سے چڑھن دو ذرا تو سبحان اللہ بنی اسرائیل کے اندر ایک بندے کی کتاب کھلی جس میں آقا کا نام ہے سبحان اللہ نام پڑھ کے کہنے لگا کہ نام اتنا مٹھا ہے وہ آپ کے ڈاکو مٹھا ہو گیا انہوں نے آقا کا نام چن لیا چوتھے سیزن میں آیا دوسرا سفر کھلیا پھر میرے آقا کا نام
ਕੀਤਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਚਾਹੀ ਰਹਿਮਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ
काफिला रवाना है, एक ऊंटा के जाने वाला काफिला। मौलाना चाचा मिले रो के फरमाते ने मैं अपने सुरू के जबान कर लै ते मैं मदीने लै गया। आज भी आशा रो के क्या ले लेना हर हर साल बुलावा आता है, हर साल लोग बुलाए जाते हैं। उसने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया। सरकार कभी तो मैं भी कहूँ मैंने भी मदीना देख लिया। आका कभी तो मैं कहा कि मैं भी मदीना देख लिया है। रात मौलाना जाने को शुरू की बंद कर देता गया। कभी गौर तो करो कि इन्हें लगभग सौ है बिच बंद तो बाप नहीं कि बस ख्याल अभी मदीने जा रहे हैं, मदीने जा रहे हैं, मदीने जा रहे हैं। मौलाना जामी बात फिर सलाह काफला की खाब देखो हुजूर आए और मैं तेरे को कैसे जामी उठा के मदीने ना आवे लग गया। मौलाना जामी एक बख्शे से चोरी मिले तो सलाह काफला जगत के कहने का कि उसका मदीने लग रही Yeah.
ایک ایک غلام ہے کہ ایک غلام کا نام ہے حضرت بلال حبشی جی کہہ رہا تھا حضرت بلال سمجھ رہے ہیں امیہ کا غلام تھا امیہ نے کام کر رہا تھا ایک دن ایک کام اس تاخیر ہو گئی امیہ نے میری سلام دی کہ تو کھلے آسمان کے سامنے بیٹھے چکی چلانے لگا دانے پینے لگا بلال فرمانے لے میں چکی چلانا لیا تو دو بڑی سی میں بخار چل گیا میں نے چکی چلانا نہ بخار ہے ادھر چکی چل رہی ہے حضرت بلال کی ہائے کر رہی ہے جدو بخار ہوگا تو ہاتھ نکل گیا میں نے چکی چلانا نہ ہائے کر رہی ہے اجے ہائے نکلی ہے ادھر ہا نکلی ہے ادھر ہوا نو سینے دے نال لان والے محبوب کی آمد ہو گئی سرکار نے تو ہائے ہائے کی آواز سنی نا تے زور نے دروازہ کھول لیا سبحان اللہ تے ویکھے کالے تے رنگ دا غلام ہے حضور نے جا کے فرمان لگے او تینوں کی ہے حضور نے این کر کے جو ہاتھ لگایا نا تے بخار جسم سے تک کر دیا میرے آقا نے فرمایا اتنا بیمار ہے تے چکی چلا لے پیا عرض کرتا آقا میرا غلام میرا آقا جڑا نا بڑا ہی سخت ہے میں غلام کی کرا میرے آقا نے فرمایا کیوں وہ چھٹا غلام نہیں کیوں چھٹا حضرت بلال فرما کے میں غصہ آ گیا میں کہا جاؤ جی تو سب سے پہلے کام آ جانا ہے پتہ نہیں حضور بار لکھ گئے حضرت بلال فرما کے میں پیچھے حضور کو آواز دے دی تو انواع کیا سر پوچھو میرے کام نہیں ہونا حضور چلے گئے جب گئے گرم دودھ کا پیالہ پکڑے گرم دودھ کا پیالہ میرے آقا لے کے آ گئے آپ نے فرمایا لے کے دودھ پی تو میں تین چکی چلا حضرت بلال فرمانے کے بعد دودھ پی نہیں ہوگا تو حضور کو دیکھ لیا حضور چکی چلا لے آؤ پڑھ کے آج میں ادھر تک پی نہیں تیر لکھوانا بڑا سکھ ہے پڑھنا بڑا اوکھ ہے بابا اج کل تقریرا کے پیچھے لوگ گڈیاں پیچھے کھجل ہوتے ہیں اج تقریر اپنے مرید دے نال ہاتھ نہیں ملانا دوبارہ کرتا پر یہ مدینے دا تاجدار ہے Yeah.
میں دو بری بچے کا لے کے جدو اسی کھانا کھا کے اٹھ پے تو کچھ سالن پنیر مجھے باقی سی تھوڑا جا جا وہ بندہ اسی کاؤنٹر میں بل دے رہا ہے تو میری اچھا آتا کھانا ٹیبل بن پائی وہ بچہ وہ بندہ وہ بچے والا سالن لے کے نہ ادھی روٹی کا ٹکڑا لے کے کھا رہے ہیں میں اس کہتی واہ مدینے دے عطا تیرے سجکے جاواں تیرے کرم دے سجکے جاواں کا ایوی تے تہاڈا امتی ہے نا کہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں اور یہ تو کعب ہے ان کا بنا مجھ پہ تو ایسا کوئی مولوی کو پیر کو ملا کو فقر کو سکار مت سمجھے کہ میرے مریداں دا کمال ہے میرے شاگرداں دا کمال ہے نا بابا ساڈا کوئی کمال نہیں کمال یہ نبی دے منبر دا کمال ہے یا نبی دے موسم دا کمال ہے بس سبحان اللہ ماشاءاللہ او بچہ چاچے دے دروازے تے گیا دروازہ کھٹکایا چاچے نے پتہ دیا تیرو کیا دے سرکار نے کرنا پڑھایا
کہ جاتے نہیں حضور نے فرمایا جاؤ جاتے نہیں ہاتھ جوڑ کر شرمش جب میری اور تیری موت آئے مدینہ
کریم ہو جائے گا، بڑا عالی شان دل میں